بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم فرینڈز، السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، خوش ہوں گے اور ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اسی طرح خوش و خیریت سے رکھے، ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنا عطا کرے. تو فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل انسٹال فیشن. انسٹال فیشن پر آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کو دکھائے جائیں گے گولڈ میں بینگلس، سمپل اسٹائلی سی، خوبصورت سی یہ گولڈ بینگلز آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو میں دکھائی جا رہی ہیں. امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو یہ ویڈیو، یہ کلیکشن اور یہ آئیڈیا پسند آئے گا. تو فرینڈز، آپ اس ویڈیو کو، اس آئیڈیا کو اور اس کلیکشن کو بالکل بھی مس آؤٹ نہیں کیجیے گا، لاسٹ تک دیکھیے گا. اور فرینڈز، فیملی ممبرز، ریلیٹیوز، نیبرز سب لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا تاکہ وہ بھی ڈیسنٹ سے، خوبصورت سے اور زبردست سے آئیڈیاز کو دیکھیں، ویڈیوز کو دیکھیں، کلیکشنز کو دیکھیں اور ہمیں بتائیں ان لوگوں کو ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز کیسے لگے. فرینڈز، بہت یونیک سے، بہت زبردست سے، اسٹائلی سے اور منفرد سے آئیڈیاز آپ لوگوں کے لیے دکھائے جاتے ہیں ہمارے چینل پر. ویڈیوز دکھائی جاتی ہیں، کلیکشنز دکھائی جاتی ہیں. آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز، ہمارے کلیکشنز اور ہمارے آئیڈیاز پسند بھی آتے ہیں. تو ویورز، یہ ویڈیو، یہ آئیڈیا اور یہ کلیکشن بھی آپ لوگوں کو پسند آ رہی ہوگی. آپ اس ویڈیو کو، اس کلیکشن کو، اس آئیڈیا کو مس آؤٹ نہیں کیجیے گا، لاسٹ تک دیکھیے گا. اور فرینڈز، فیملی ممبرز، ریلیٹیوز، نیبرز سب لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا تاکہ وہ بھی منفرد سے، خوبصورت سے اور زبردست سے آئیڈیاز کو دیکھیں، ویڈیوز کو دیکھیں، کلیکشنز کو دیکھیں اور ہمیں بتائیں آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز، ہمارے آئیڈیاز اور ہماری کلیکشنز کیسی لگیں. تو فرینڈز، فیڈ بیک دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیوز کو لائک کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو کلک کیجیے گا تاکہ آنے والی نیو ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو ملتی رہے اور آپ ہماری ویڈیوز کو، آئیڈیاز کو اور کلیکشنز کو دیکھتے رہیں. فیشن سے ریلیٹڈ بہت ہی زبردست سے، بہت ہی بہترین سے اور بہت ہی خوبصورت سے ڈیزائنز آپ لوگوں کو بینگلس کے گولڈ میں ہمارے چینل پر دکھائے جا رہے ہیں. آپ لوگوں کو یہ بینگلس، یہ آئیڈیا اور یہ ویڈیو ضرور پسند آ رہی ہوگی. تو فرینڈز، اسی ٹائپ کے آئیڈیاز، ویڈیوز اور کلیکشنز کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا. ہم آپ لوگوں کو اسٹائلش سی، خوبصورت سی، ڈیسنٹ سی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز دکھاتے رہیں گے. آپ لوگوں کو ہمارے آئیڈیاز، ہماری ویڈیوز اور ہمارے کلیکشن پسند بھی آئیں گی. تو فرینڈز، مس آؤٹ نہیں کیجیے گا. فرینڈز، فیملی ممبرز، ریلیٹیوز، نیبرز سب لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا اور فیشن سے ریلیٹڈ یونیک سے، زبردست سے اور بہترین سے آئیڈیاز کو دیکھتے رہیے گا، ویڈیوز کو دیکھتے رہیے گا، کلیکشنز کو دیکھتے رہیے گا. آج کی ویڈیو میں ہمیں اجازت دیجیے گا، ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نئی کلیکشن، نئے آئیڈیا کے ساتھ، نئی ویڈیو.